السلام علیکم، کیا حال ہے گائز؟ ٹھیک ہی ہے سے ابو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہی ہے. دیکھو ادھر سارے کنے آیا ہوا، دیکھو دا حال سنا ہو رہا. ٹھیک کی میں محمد آیا ہوا دے. ہاں محمد ہی ماشاءاللہ آیا ہوا دے. بابا بھی تو سا سنا تو سا. ٹھیک ہی ہے. دیکھو ادھر صاحب آیا بیٹھے. حال دے ہو رہا بات کرن دے سو دا ہو رہا. ہاں کل کو کیرے ٹائم پتہ نہیں. ہاں پہلے ٹائم تو پارک بس ہوں. ہاں دوسرے ٹائم کو. اچھا کون کون؟ تو تو محمد تے عبداللہ بھیا. اچھا محمد گودار ہونا پائے ہوئے تے اولارا بیٹھا ہی چاہ فون چلانا تو میں اولارا کوئی کیا ہو. اچھا ویڈیو بنانے ابو تو بڑا ویڈیو بڑے بھیجنے ہیں میرے اولارا صاحب. فون تے بیٹھا ہی تھیا فون چلانا. محمد ہی سارا ڈٹھی بھائے. محمد کانو ویڈیو ہے. ہائے گائز دسو محمد کانو ویڈیو ہے تے اولارا ہوں لنگ ہے محمد کو گنن تے محمد جی میں آنے والا محمد نال گل کر میں نے بھی سارے چینل کو سبسکرائب کرو چا تے اورا را یا گیا محمد کو گنے گئے بلا محمد کو صحیح صحیح بلا چلے بلا جلدی کر گودا محمد کو بھی لینا پائے محمد لو نا محمد اوئے محمد اوئے بھائیو کیوں نا لمبیا ٹھیک ہے محمد ہوئی محمد کیا کر رہا پیا محمد بھیا تو ہے بیٹھا میں تھی. اچھا رونا کیوں بیٹھا میں؟ آئے رونا کیوں بیٹھا میں؟ ابو پوچھو آئی لگنے کیوں رونا بیٹھا آئی گندا بچہ. او اچھا بچہ ہے محمد. محمد ہتی کر چا ادارا بھیا کو. محمد ہتی کر لیں گی میں. ہتی یہ ہتی کر چا ادارا کو. ہتی کر چا آلی چھے اور یاد ہے ہتی آخا محمد میرا بھیا ہے. اچھا میں کوئی گلی پیچھے اور اچھے وہ دے مائنی پر. ہاں وہ دے مائنی پر ہماری یان بے گلی پر. ہاں محمد اچھے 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 محمد یادے بیڑی گلی پر ہماری تر یان بے گلی پر. ہاں زور تا ہوتا وہ دے دے. ہاں کیا کو سڈی پہ محمد کیا کو سڈی پی آوے بھئیو کیا کو سڈی پی آوے ابو کو سڈی پی آوے. اچھا تو ابو دوان پہ ویڈیو ہے تو آیا کھنا ابو دو پہنچ پہنچ تو ہی موبیل ہے چاہ گا. ہاں تو موبیل لنگ گئے. ओह मम्मा मोबाइल पहुंचता है. ते गाइस मोहम्मद भैया को देख के माशाल्लाह माशाल्लाह जरूर पढ़ाई मैंने मोहम्मद भैया है ना. हाँ नीचे मोहम्मद ही खेलने पाएगा. मोहम्मद आदे हाँ ये मैं गाल है ये मैं गाल है नीचे वो यादे हाँ ये मैं गाल है. पूरी उनको कावड़ लगी खड़ी है मोहम्मद को कहना होता कावड़ लगी खड़ी है मोहम्मद बुरा रहा दूते हैं. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے ویورز؟ ٹھیک ٹھاک ہے طبیعت سے ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اج جمعہ تے اسمان جمعہ پڑھ کے آئے ہیں. بس چاول شاول چڑھائیں سے کھیرنی بنائی سے آج رات بنائی آئی ہوں کچھ کھادی سے باقی انشاءاللہ شام کو ہی کھانے کے بعد تھوڑا میٹھا ہو جائے. ہوں چاول بندے کھانا چاول ابلا میں نے ان شاء اللہ روٹی بھی یعنی کہ چاول ہی کھا سوں چاول والی کھیرنی بھی کھا سوں. تو محمد صاحب اج مظفر گڑھ وینا پے ماشاء اللہ. حالی رابطہ کہانی تھی الگ دے پہنچ تک گیا اسی ماشاء اللہ. ہونے والے انہوں نے رابطہ کرے نے پوچھتے ہیں محمد صاحب گنے ہیں صاحب جی تو سب پہنچ گئے وے یا کہے نہ کتھا ہی وے اج گئے وے کہن وے گئے میسج کی تم جواب کہے نہیں آیا.